اس ویڈیو میں آپ کو جو ہے لیک میڈ نیواڈا اسٹیٹ اینڈ لاس ویگاس، لیک میڈ ہالی ووڈ لیک میڈ اینڈ ہوڈ سے جو ہے آپ کو اس ویڈیو میں فوٹیج دکھا رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح جو ہے سیلاب نے لیک میڈ کو متاثر کیا ہے۔ لاس ویگاس اور نیواڈا کے حصوں میں جو ہے شدید قسم کا سیلاب ہے۔ ہیوی رین کے بعد جو ہے تقریباً 3 دن بارش، اسٹارم کے بعد جو ہے نیواڈا کے حصوں میں جو ہے بہت زیادہ سیلاب آیا، جس سے روڈ اور جو ہے آپ کو یہ ویڈیو دکھا رہے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کس طرح جو ہے اسٹارم نے اس نیواڈا کے حصوں کو جو ہے سیلاب کی صورت میں جو ہے متاثر کیا ہے، اور بہت زیادہ جو ہے متاثر ہوا ہے۔ انٹرسٹیٹ I-15 پہ جو ہے فلڈنگ کی ہیوی کنڈیشن آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پانی کا بہاؤ جو ہے بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے جو ہے ٹرک جو ہے سڑکوں پہ رکے ہوئے ہیں۔ نیواڈا اسٹیٹ انٹرسٹیٹ I-15 جو ہے اس ٹائم فلڈنگ کی شدید کنڈیشن جو ہے آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ بہت زیادہ جو ہے سیلاب ہے اور گاڑیاں جو ہے ٹریفک مکمل طور پہ جو ہے رکی ہوئی ہے۔ ویسے مزید اپڈیٹ کے لیے آپ ہمارے چینل کو وزٹ کریں۔ تھینک یو۔